وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما سورة البروج سورة البروج ایک بہت خوبصورت سورہ مبارکہ ہے اور اس سورہ مبارکہ کے بارے میں روایت میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سورۃ البروج اور سورۃ الطارق پڑھنا ظہر اور عصر کی نماز سے کی نماز میں ثابت ہے. سورۃ البروج اور سورۃ الطارق. سورۃ البروج میں ایک واقعہ ہے جس پہ ہم بعد میں آئیں گے, ابھی ہم سورۃ البروج کا پہلے انالیسس شروع کرتے ہیں. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْبُرُوجِ وَالْيَوْمِ الْمَوْعُودِ وَشَاهِدٍ وَمَشْهُودٍ. تو جیسے کہ ہم نے سورہ مبارکہ دیکھی ہیں جن میں آغاز سورہ مبارکہ کا صیغۃ القسم سے ہوتا ہے, اس سورہ مبارکہ میں بھی جو آغاز ہے, ابتدا ہے سورہ کی, وہ صیغۃ القسم سے ہی ہے. واو حرف جارہ ہے, حرف جارہ واو جو ہوتا ہے واو قسمی ہوتا ہے, ہم سب جانتے ہیں. السمائی اس میں مجرور ہے. ذات البروج ہم جانتے ہیں, ہم نے ابھی ریسنٹلی ڈسکس کیا ہے, یہ ذاتی جو ہے مدافع کیا آتا ہے, حالت جر میں ہے. ذاتا ذاتی, ذاتو ذاتا ذاتی جب مدافع بنتا ہے تو, اور البروجی مدافع ہے تو مدافع جر میں ہے, یعنی السمائی کی وجہ سے ایک تو مؤنث آیا ہے, ورنہ اگر مذکر آئے تو ذو ذاتی ہوتا ہے. تو السما جو ہے مؤنث ہے, اس لیے ذاتی بھی جو ہے وہ مؤنث ہے. اور جر میں کیوں ہے؟ کیونکہ السما جو ہے اس کی صفت ہے, تو اس وجہ سے صفت جو ہے موصوف کو فالو کرتی ہے, تو یہ ہو گیا موصوف, ٹھیک ہے جی. اور یہ کنسٹرکشن ہے مدافع مدافع لے کی, اور یہ صفت ہے السما کی. تو موصوف اور صفت جو ہے وہ مل کے اس میں مجرور ہے, ٹھیک ہے جی. اور یہ جار اور مجرور متعلق ہے کس کا؟ ایک محذوف فعل اقسموں کا. تو اس میں صیغۃ القسم ہے والسماء ذات البروج, قسم ہے آسمان کی جو بروج, جو بروجوں والا ہے, یعنی
जिसमें बुरूज हैं, सिफत है उसकी के बुरूज। अब बुरूज जो है उससे उससे मुराद क्या है, इसका लफ्जी माना है ज़ुहूर का, जाहिर, ठीक है जी। तो इससे मुख्तलिफ आरा है जो इसमें है। अलबुरूज के बारे में मारूफ आरा जो है वो ये है कि इससे मुराद है सितारे, ठीक है जी, कि आसमान की कसम जो सितारों वाला है। एक राय ये भी है कि इससे मुराद सितारों के तुरुक है, यानी उनके जो रास्ते हैं जिसपे वो वाज़े तौर पर चलते हैं, अलबुरूज से मुराद वो है। और एक राय यह भी है कि इससे मुराद आसमान के दरवाजे हैं जो अभी तो नजर नहीं आते, लेकिन हमें अहदीस में जो है वो पता चलता है कि आसमान के दरवाजे हैं और क़यामत वाले दिन ये दरवाजे खुल भी जाएंगे और फिर हर शख्स उसको देख सकेगा, उन दरवाजों को। तो ये मुख्तलिफ आ रहा है इसके बारे में, अलबुरूज के बारे में। फिर आगे कसम जो है वो कंटिन्यू है, वल यौमिल मौऊद, वाव अतफ है, ठीक है जी। तो वाव अतफ हो गया, अल यौमिल मौऊदी बहुत आसान कंस्ट्रक्शन है, ये मौसूफ और सिफत की कंस्ट्रक्शन है, ठीक है। वादे वाला दिन, वादा किया गया दिन, ठीक है जी। ये मातूफ होके ये भी हालत जर में हो गया वाव कसमिया की वजह से, ठीक हो गया जी। और कसम है वादा किए गए दिन की, और इसमें जो इत्तफाक बिल इत्तफाक के इससे मुराद कयामत का दिन है जिसका वादा अल्लाह ताला ने फरमाया है। और फिर कसम उसके बाद कंटिन्यू है, वाव अतफ है, शाहिदियों ये मातूफ हो गया, वाव दोबारा से अतफ है, और मशहूद ये भी मातूफ हो गया, ठीक है जी। ये सब मातूफ हैं किस पर, ये मातूफ अव्वल हो गया, ये मातूफ सानी हो गया, और ये मातूफ सालिफ हो गया, और ये सब मातूफ हैं अस्समाही पर, ठीक है जी। तो चार चीजों की कसम इस सूरह मुबारका के इब्तिदा में आई है। शाहिद का मतलब है गवाह, ठीक है जी, और मशहूद का मतलब है जो गवाह बनाया गया, ठीक है जी। तो यहाँ पे भी मुख्तलिफ तफासीर हैं, लेकिन जो राय है सल सालिहीन से और मारूफ राय जो है वो ये है कि शाहिद जो है उससे मुराद यहाँ यौमुल जुमा का दिन, ठीक है जी। शाहिद से मुराद है यहाँ पे यौमुल जुमा का दिन, जिसपे जो है वो जो भी नेक अमल किया, तो जुम्मे का जो दिन है, जुम्मे के दिन का जो नेक अमल है वो गवाह होगा क़यामत वाले दिन मुसलमान के हक में, ठीक है जनाब। और मशहूद जो है उससे मुराद यौमुल आराफा का दिन है, जिस दिन सब हाजी जमा होकर जो है वो उस दिन जमा होते हैं, यौमुल आराफा। तो ये मुराद है इस सूरह मुबारका शुरू में जो चार कस्में आई हैं उससे। तो ये हमारी स्लाइड नंबर 1 हो गई। चले जनाब आगे से जावल कसम शुरू हो रही है, कौन साथी शुरू करेंगे हमारे साथ? जी ताहिर भाई मौजूद? जी सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير، آمين يا رب العالمين.
قتل اصحاب الاخدود. قتل سر فعل ماضی مجهول ہے, صحیح. واحد مذکر غائب, صحیح. مادہ ہے اس کا قاف تا لام قتل, صحیح. ٹھیک ہے, باب نون سے آیا قتل یقتلو قتلا, اس کے بعد مجهول فعلن کے وزن پہ ڈال دیں گے, فعلہ کے وزن پہ ڈال دیں گے تو یہ قتلا بچ جائے گا, صحیح. بالکل قتل کرنا اس کا مصدر ہے, اور جب مجهول بنے گا تو وہ وہ قتل کیے گئے یا ہلاک کیے گئے, ٹھیک ہے, کریکٹ. آگے اصحاب, اصحاب الاخدود, صحیح کیجیے بھائی. آگے اصحاب الاخدود سے مضاف اور مضاف الیہ کی کنسٹرکشن ہے سر. فائل پہلے ماضی مجھول ہمیں مل گیا تھا, تو اب ہمیں نائب الفائل دیکھنا ہے کیونکہ مجھول کا نائب الفائل ہوتا ہے, تو یہ آگے ہمیں اصحاب الاخدود کی کنسٹرکشن, مضاف مضاف الیہ کی کنسٹرکشن میں ہمیں نائب الفائل مل گیا آگے, صحیح. تو یہ پورا جملہ فعلیہ بن جائے گا, ٹرانسلیشن اس کا ٹرانسلیشن ہو جائے گی, وہ ہلاک کیے گئے خندق والے. الاخدود, الاخدود کے بارے میں دو آ رہے ہیں سر, کسی نے اس کو واحد خط کی جمع اخدود لکھا ہے, اور کچھ نے اخادید جمع لکھا ہے اس کا. بہرحال یہ اس کا ہے بڑا مطلب, اس کے معنی اخدود اگر ایک ٹرانسلیشن کرے تو خندق بنے گی, نہیں تو خندقیں بن جائے گی, جو اس میں مطلب کرنا چاہیں خندق والے, صحیح. ٹھیک ہے جی, تو ہلاک ہو گئے خندق والے, ٹھیک ہے جی, جو خندق والے تھے وہ ہلاک ہو گئے, قتل یہاں بمعنی ہلاک ہونے کے ہیں. اور وہ جو خندقوں والے تھے وہ کس وجہ سے ہلاک ہوئے, یعنی ان کی بربادی کا سبب کیا تھا, کیونکہ انہوں نے مومنین جو تھے ان کو آگ کی خندقوں میں جلا دیا تھا, اور آگے جو ہے وہ آیات میں اس کا ذکر موجود ہے, تو اس کی بھی سلائیڈ لیتے کمرن, پھر ہم جو ہے وہ اگلے آیت کی طرف چلتے ہیں, ٹھیک ہے جی. تو یہ جواب القسم ہو گیا, قتل اصحاب الاخدود. تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ جواب القسم جو ہے وہ تاکید کے سیرے کے بغیر ہے, جیسے کہ ہمیں یہاں پہ نظر آ رہا ہے, ٹھیک ہو گیا جی. الناری ذات الوقود, اذ هم علیہا قعود. یس سر, جی سر. النار ذات الوقود, انار اسم ہے سر. اب یہ جو ہے جر میں کیوں ہے یہ میں آپ سے پوچھوں گا. بہرحال ذات میں نے اس کی تکن وہ کی ہے, ذات الوقود کو میں نے مضاف مضاف الیہ بنا کے جو ہے نا سر یہ اس کو ہم صفت بنا لیں, کیونکہ یہ ایندھن والی آگ کے ساتھ سے دیکھیں تو موصوف اور صفت کی کنسٹرکشن بن رہی ہے, موصوف اور جیسے ذات البروج تھا نا سمائی کے لیے, ویسے ناری کے لیے ذات الوقود ہے, بالکل سیم ہے. تو یہ صفت ہو گیا اور انار جو ہے وہ موصف ہو گیا. اچھا یہ بات تو صحیح ہو گئی کہ مرکب توصیفی ہے. اچھا اب اس کو کیا بنائیں گے, ان ناری. جی سر یہی آپ سے پوچھنا تھا, ناری بیسیکلی سر یہ کیونکہ قتل اصحاب الاخدود وہ ہلاک کیے گئے خندق والے, اب یہاں پہ ایندھن والی آ گئے, اگر ہم اس کو بدل کے طور پہ لیں مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی سر, کیونکہ الاخدود خندق والے مطلب کوئی بن نہیں رہا تھا سر مجھ سے, تو میں نے اس کو ایسے چھوڑ دیا تھا. اور کوئی بتا سکتا ہے, اور کوئی اس کے بارے میں بتا سکتا ہے کہ اناری جو ہے وہ جر میں کس وجہ سے ہے, کہ کسی نے کچھ پڑھا ہے یا کسی کے سمجھ میں کچھ آیا ہے تو بتائے, کوشش کرے پارٹیسپیٹ کرنے کی. اناری حالت جر میں کیوں؟ اچھا اس کے بارے میں جو رائے ہے نا وہ یہ ہے کہ اس کو کہتے ہیں بدل استعمال. کیا کہتے جی؟ بدل استعمال. ہاں استعمال. اور اس سے کیا مراد ہوتی ہے؟ اچھا ہے کس کا بدل پہلے تو یہ دیکھنا ہے. دیکھیں یہ جو ہے نا یہ بدل ہے الاخدودی کا, ٹھیک ہے, یعنی جو خندقیں تھیں ان کا بدل ہے, صحیح ہے جی.
یعنی اصحاب الاخدود کا بدل نہیں ہے, یعنی اصحاب کا نہیں ہے, الاخدود جو ہے اس کا بدل ہے. تو وہ حالت جر میں تھا تو اس لیے ناری بھی حالت جر میں. تو اب دیکھیے, اگر آپ اس کو الاخدود سے جوڑیں تو الاخدود یعنی خندقوں والے. اب وہ خندقیں جو ہیں وہ کیا تھی اصل میں, وہ خندقیں تھی آگ والی, اور آگ تھی وہ خندقیں تھی آگ جو ایندھن والی تھی, یعنی انہوں نے اس میں ایندھن ڈال کے اس کو بھڑکایا تھا, اور وہ اصل میں خندقیں کیا تھی, وہ آگ تھی ایندھن والی. تو اس طرح سے اس کو بیان کیا گیا ہے کہ یہ بدل ہے, بدل استعمال انہوں نے کہا ہے اس کو. میں نے مختلف اس کی وہ دیکھی, سب جگہ مجھے یہی ملا کہ بدل استعمال ہے کس کا, الاخطوط کا. سر یہ استعمال کیا معنی, اس کے معنی کیا ہے؟ اس کے معنی جو ہے میں نے کوشش کی, لیکن مجھے دیکھیں ہم جو ہے اس کو اردو میں بھی استعمال یعنی یوز کرتے ہیں, لیکن ایگزیکٹلی اس کی ٹرانسلیشن کیا ہوگی میں چیک کروں گا, ان شاء اللہ مل جائے گی. چلیں ٹھیک, میں گروپ میں اس کو بھیج دوں گا. ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے. تو یہ اصل میں بدل ہے الاخدودی کا, یعنی آپ دیکھیں اس کو اگر جوڑے بھی, قتل اصحاب الاخدود, برباد ہو گئے یا ہلاک ہو گئے خندقوں والے. اب یہ اصحاب الاخدود کا بدل نہیں ہے, یہ اصل میں اخدود یعنی وہ جو خندقیں تھیں اس کا بدل ہے, کہ وہ خندقیں کیا تھیں, وہ آگ والی آگ تھی, وہ اصل میں خندقیں تھیں آگ ایندھن والی. ٹھیک ہو گیا جی, ٹھیک ہے. یس, آگے چلیں. اذ ہم علیہا قعود, اذ مضاف ہے سر, مضاف ہے سر. اذ جو ہے اس کو ہم کیا کہیں گے, ظرف کہہ دیں گے. ٹھیک ہے جی, ظرف, یعنی ظرف کے زمان, اور مضاف بن کے آتا ہے, مضاف کہہ لیں گے اس کو سر. اور ہم آگے سر مبتدا ہے, مبتدا. صحیح ہے, بہت آسان ہے. ہم مبتدا ہوتا ہے, جار مجرور متعلق مقدم کہلائے گا. اب مبتدا آگے, آگے قعودن خبر آ گئی سر. علیہا متعلق ہو گیا, متعلق خبر ہو گیا, مقدم ہے, اور خبر جو ہے مؤخر ہو گئی. تو مبتدا متعلق خبر اور خبر مل گئے, جملہ اسمیہ کیا کہلائے گا؟ مضاف الیہ بن جائے گا, مضاف کے لیے, کیونکہ مضاف اس کے بعد مضاف الیہ آتا ہے, ظرف کے لیے مضاف. جی, اور اس کو ہم سر جب وہ اس پر بیٹھے ہوئے تھے تو یہ قتلا فعل کے سر اس کے متعلق ظرف کر دیں گے اس کو, قتلا, وہ ہلاک کیے گئے, اور وہی جب اس پر بیٹھے ہوئے تھے ایندھن والی آگ پر. صحیح, یہ جو ہے بالکل صحیح. تو یہ جو ہے اذ ہم, جب وہ بیٹھے تھے اس پر, اس کس پر؟ آگ پر, ہا کی طرف, قعود, ہاں بیٹھے تھے. ٹھیک ہے جی, جب وہ اس پر بیٹھے ہوئے تھے, بیٹھے ہوئے تھے یعنی وہ دیکھ رہے تھے, جب انہوں نے مومنین کو اس آگ میں ڈالا تھا تو اس کے گرد بیٹھے تھے اور دیکھ رہے تھے, جو کہ اگلی آیت میں آ رہا ہے. ٹھیک ہو گیا جی, تو یہ ہو گئی سلائیڈ نمبر 3. یس کامرا, وَهُمْ عَلَى مَا يَفْعَلُونَ, وَهُمْ عَلَى مَا يَفْعَلُونَ بِالْمُؤْمِنِينَ شُهُودٌ. وَهُمْ عَلَى مَا يَفْعَلُونَ بِالْمُؤْمِنِينَ شُهُودٌ. کنٹینیوشن ہے جی سر, واو عطفہ ہے سر. صحیح, ہم اگین مبتدا ہے سر. صحیح, علا جارہ ہے. صحیح, اس کے بعد ما یفعلون ہے تو ما اس میں موصول ہو گیا آگے. صحیح, آگے یفعلون فعل مدارے جمع مذکر غائب پلس فائل ہوا اس کے اندر ہے سر, مادہ ہے اس کا فا عین لام با فا سے آیا ہے, فائل ہوگا فعلن, فائل ہوگا اس کا ہم, سوری سر, ہاں ہم, معذرت, ہم بالکل جمع مذکر کا صیغہ ہے سر. صحیح جی سر,
तो आगे सर बिल मोमिनीना बा जो है जा रहा है अगेन सर सही मोमिनीना सर मजरूर है सर अल मोमिन की जमा है मोमिनीना अल मोमिनूना और उसकी जर अल मोमिनीना सही मोमिनीना जी सर तो ये जार मजरूर मुतालिक हो जाएंगे सर यफअलूना फेल के लिए सही ये मुतालिक है यफअलूना जी सर और ये जुमला इस्मिया यफअलूना बिल मोमिनीना क्या जुमला फेलिया क्या बन जाएगा ये सिला बन जाएगा माँ के लिए इसमें मौसूल के लिए और ये सिला और अपने मौसूला के साथ मिलके मजरूर हो जाएगा आला के लिए सही और जार और मजरूर जी सर और आगे जार और मजरूर मुतालिक मुकद्दम हो जाएंगे सर ये सही है मुतालिक आगे क्योंकि जी शहूद की सर क्योंकि खबर है आगे शहूदन शहूदन खबर है सर ये मुब्तदा हमें पहले बनाया था तो ये जुमला इस्मिया की कंस्ट्रक्शन बन जाएगी पूरी मुब्तदा अपने मुतालिक मुकद्दम और अपनी खबर के साथ जुमला इस्मिया मातूफ कर देंगे इसको सर हुम अलैहा कुऊद पे सर सही हुम अलैहा कुऊद पे ये जुमला इस्मिया मातूफ हो जाएगा यानी ये जुमला इस्मिया भी हालत जर में है महल्लत ठीक है जी क्योंकि इब जो है वो जर्फ है करेक्ट जी सर ठीक है जी ट्रांसलेशन कीजिए रहे हैं माशाल्लाह वहुम आला और वो उस पर मा यफअलूना जो कर रहे थे बिल मोमिनीना ईमान वालों के साथ शुहूदुन गवाह थे यानी और वो इस पर जो कर रहे थे ईमान वालों के साथ गवाह थे बिल्कुल यानी वो बैठे थे देख रहे थे और वो जो कुछ कर रहे थे ईमान वालों के साथ मोमिनीन के साथ वो उस पर खुद गवाह थे ठीक है जनाब अच्छा जी अब जो है वो कमरान डन चलिए कौन करेगा ताहिर जज़ाकअल्लाह खैर وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما कौन कर रहा है वमा नकमु अस्सलाम वालेकुम सर अस्सलाम वरहमतुल्लाह वबरकातहु शाहिद साहब कैसे हैं खैरियत से अल्हम्दुलिल्लाह सर अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह बिस्मिल्लाह सर बिस्मिल्लाह रब्बि इशरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली वमा नकमु मिनहुम इल्ला अन युमिनु बिललाहिल अज़ीज़िल हमीद वाव को सर अतफ़ लिया है और माँ को नाफिया और नकामू जो है सर वो फेल माजी है जमा मुजक्कर गायब नून काफ मीम बाबजुआत से है सर नकामा यन के मुंह और फेल प्लस फाइल इसी के अंदर सर मिनहुम जो है सर जारा मजरूर अच्छा यहाँ पे एक मिनट रुकिए वाव जो है उसको इस्तनाफ लेते हैं यहाँ से नई बात शुरू हो रही है माँ आपने बताया नाफिया सही उसके बाद नकमू जो है ये फेल माजी जमा मुजक्कर गायब का सीगा है और इसका फाइल हुम जो है वो इसके अंदर ही मौजूद है अच्छा नकमू का क्या तर्जुमा होता है यानी क्या माना होता है इस फेल का ना पसंद किया सर या फिर ना बदला लिया उसने ना वो नाराज हुए तीनों मतलब में है सर ये सही माँ के साथ आप तर्जुमा कर रहे ठीक है जी हाँ सर आगे चलिए मिनहुम से जारा मजरूर है मुतालिक हो गया कि पूरा जुमला फेलिया बन गया सर सही है ये मुतालिक हो गया और ये मुतालिक जो है वो किसके है नकमू फेल के नकमू के सर ठीक है ये, तो ये जुमला फेलिया नाफिया अच्छा सही है
اب جو ہے جملہ فعلیہ نافی آ گیا, چلے آگے چلیں. الا آگے سر الا ہے, الا حسر ہے کیونکہ شروع میں سر ماں آ گیا ہے اور ماں کی میننگ نام لے رہے ہیں, اس لیے ہم اس کو حسر لیں گے سر. اچھا دیکھیں, یہ وہ ایک ٹیکنیک ہے حسر کے لیے, پہچاننے کے لیے کہ شروع میں اگر نفی آ جائے تو حسر بن جاتا ہے اللہ کے ساتھ, لیکن ہمیشہ ایسا نہیں ہوتا شاید صاحب. ٹھیک ہے, ہمیشہ ایسا نہیں ہوتا. حسر کی نا میں آپ کو ایک بہت آسان سی پہچان بتا دیتا ہوں, شاید آپ نے پہلے سنی بھی ہوگی, کہ اگر حسر والا جملہ لانا ہو نا, صحیح ہے جی, یعنی نفی اور اللہ کے ساتھ, تو اگر آپ نفی اور اللہ کو نکال دینا تو معنی جملے کا سیم رہتا ہے. یعنی نکالنے سے مراد ہے آپ اگر اس کے بغیر جملہ دیکھیں تو جملے کے معنی میں فرق نہیں پڑتا, وہ حسر ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی, یعنی جملے کا سینس وہی رہے گا, بس نفی اور اللہ لانے سے اس میں حسر نفی کا سینس آ جائے گا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے جی. اچھا جیسے کوئی مثال لے لیتے ہیں, جیسے سر یخدعون اللہ ما یخدعون اللہ الا انفسہم. ہاں جی بالکل, یہ بھی مثال بالکل ٹھیک ہے جی. اچھا اب جو ہے وہ اگر اس کی اور ہم مثال لیں تو سورۃ یوسف میں جیسے ہے کہ ما ہادا بشرا ان ہادا الا ملک کریم, ان ہوا ان ہادا الا ملک کریم. اب ان جو ہے نفی کے لیے, ہادا مبتدا ہے, الا جو ہے وہ حسر کے لیے, اور ملک کریم جو ہے وہ اس کی خبر ہے. اچھا اب اگر آپ ان اور اللہ کے بغیر ایک جملہ سادہ بنائیں, ہادا ملک کریم, ٹھیک ہے جی, تو معنی بالکل یہ ہے کہ یہ ایک معزز فرشتہ ہے. ٹھیک ہے جی, معنی سیم ہے. اب نفی اور اللہ لانے سے صرف حسر آئے گا بس. ٹھیک ہے جی, کیا ہوگا کہ یہ صرف ایک معزز فرشتہ ہے, یا یہ نہیں ہے مگر ایک معزز فرشتہ, تو معنی سیم رہا. یہ پہچان ہے حسر کی, کہ نفی اور اللہ کے ساتھ حسر اس وقت ہوگا جب معنی جو ہے وہ جملے کا سیم رہے, یہاں پہ وہ نہیں ہو سکے گا. ٹھیک ہے جی, تو اس لیے جو ہے نا یہاں پہ اللہ حسر کا نہیں ہے بلکہ استثناء ہے. ٹھیک ہے جی, چلے آگے چلیں. تو اس کے اللہ کے بعد سر این یؤمنو, ان جو ہے سر یہ ناسبہ لیا ہے میں نے, یؤمنونا تھا, یؤمنونا کو اس نے یؤمنو کر دیا ہے اس لیے ناسبہ لیا ہے میں نے. اچھا ان جو ہے نا یہ مصدریہ کہلاتا ہے, ایسا ہی ہے نا, ناسبہ تو ہے بالکل صحیح ہے سر. ناسبہ اور مصدریہ دونوں نہیں کہلاتے سر؟ ہاں ہاں بالکل, دیکھیں وہ ناسبہ جو ہے نا وہ اس کا عمل ہے. اچھا یہ نسب دیتا ہے آگے فعل مضارع کو, اس کا عمل ہے. ان کہلاتا ہے مصدریہ, کرتا کیا ہے آئیے دیکھتے ہیں جناب. ہاں جی آگے سر, وہ جو فعل مضارع ہے اس کو سر اخف کرتا ہے, اور تو یومنونا تھا تو اس کو سر اس نے یومنو کر دیا ہے سر. صحیح, یومنونا سے یومنو ہو گیا ہے ان کے آنے سے, تو مضارع جو ہے اس کو نسب میں لے جاتا ہے, یہ اخف کر دیتا ہے. نصب کا مطلب ہوتا ہے خفیف, صحیح. ٹھیک ہے جی, تو ہم لوگ نصب اور مجزوم جو ہے وہ یوز کر سکتے ہیں, کیونکہ گرامر والے نا یہی یوز کرتے ہیں نصب اور مجزوم. مضارع نصب میں جاتا ہے جب اس کے منصوبات ہیں مضارع کے, وہ ہم نے پڑھے, اور جو مضارع ہے وہ جزم میں جاتا ہے وہ پڑھے. اس کو آپ اخف اور خفیف بھی بول سکتے ہیں, لیکن گرامر کی کتابوں میں آپ کو زیادہ تر وہ نہیں ملے گا. ٹھیک ہو گیا جی, جو اخف اور خفیف ہے وہ ہم نے جو بیسک کورس میں اس لیے اس کو خاص کیا تھا تاکہ اسٹوڈنٹ جو ہے نا وہ اعراب میں کنفیوز نہ ہو جائے. اعراب ہم نے اس کو اسم کے لیے خاص کر دیا تھا, نصب رفع اور جر, تو جب نصب فیل دیکھتے ہیں نا تو وہ سمجھتے ہیں کہ شاید رفع اور جر میں بھی شاید فیل ہو سکتا ہے, تو ایسا نہیں. ٹھیک ہے, لیکن گرامر والے اس کو نصب یا جزم ہی یوز کرتے ہیں, لیکن آپ اخف اور خفیف بھی یوز کریں تو کوئی حرج نہیں. ٹھیک ہو گیا, چلیے مدار نصب ہو گیا, اور آگے چلیں. سر یہ یومنون تھا, اس کا فعل مضارع جمع مذکر غائب, اور حمزہ میم نون بابی فال سے لیا تھا. فائل اس کا ہوم, آگے چلیں جناب. فائل اس کا ہوم ہے سر. اور باللہ میں سر با جو ہے وہ جارہ ہے, اور اللہ کو میں نے موصوف بنا کے سر عزیز الحمید کو صفت ون صفت ٹو کیا سر, اور یہ پورا موصوف صفت مل کے مجرور ہو گیا سر, اور جارہ مجرور مل کے متعلق ہو گیا سر.
ठीक है, अच्छा इसको मैं सिफत बना देता हूँ अव्वल जी सर, सिफत सानी और मौसूफ और सिफत जो है ये मिलके मजरूर हो, मजरूर हो गया और जारा मजरूर मिलके मुतालिक हो गया सर। जारा मजरूर मिलके मुतालिक किसके? ये युमिनुना के सर, युमिनु। ठीक है जी, तो जारा मजरूर ये हो गए मुतालिक युमिनु के। अच्छा अब आगे चलते हैं, जरा ये देखें ये जो जुमला फेलिया आपने बनाया जी सर मुदारे, ठीक है जी मुदारे बना युमिनु बिल्लाहिल अजीजिल हमीद, ये जुमला जो है अन मजदरिया के साथ मिलकर, यानी अन मजदरिया है ना, तो आगे जो जुमला फेलिया है इसको ये मजदर की तावील में ले जा जी सर, मजदर मौवल बोलते हैं सर। हाँ इसको मजदर मौवल बोलते हैं, मजदर मौवल का मतलब होता है कि मजदर तावील किया गया जी सर। और ये नहीं मजदर मौवल, हाँ तो अब इसको अन मजदरिया और मजदर मौवल को मिला के आपने मजदर की तावील में, यानी इसको आपने सिंगुलर की तावील में ले आया, अब आप इसको इसम समझ सकते हैं। तो अब अगर आप इसको इसम समझेंगे तो फिर ये क्या बनेगा? वो नाराज हुई, ये मफूल के उसमें आ जाएगा सर। हाँ ये मफूल हो जाएगा, ठीक है जी, ये जो मजदरिया और मजदर मौवल है जी सर, ठीक है जी, ये मफूल हो जाएगा किसका? मफूल भी हो जाएगा किसका? नकमू का, नकमू का मफूल भी हो जाएगा, ठीक है जी। तो आपने हसर के साथ उसको लिया और उसको मफूल भी बना दिया, अब इसका आप तर्जुमा कर सकते हैं कम्प्लीट है। और ना वो नाराज हुए इन सब से मगर के वो सब ईमान लाए अल्लाह पर जो जबरदस्त थे और तारीफ वाला है सर। सही, यानी उन्होंने इनसे किसी और गुनाह का बदला नहीं लिया बल्कि किस वजह से लिया? सिवाय इसके कि वो अल्लाह गालिब और तारीफ वाले पर ईमान लाए थे, यानी उन्होंने जो अस्हाबो खुदूत थे जिन्होंने मोमिनीन को आग की खंदकों में कत्ल किया था डालकर, तो उन मोमिनीन का कसूर क्या था? उनका कसूर क्या था? उनका कोई कसूर नहीं था, उनका उनसे उन्होंने बदला नहीं लिया मगर किस वजह से? कि वो अल्लाह पर ईमान लाए थे जो बहुत सबसे ज्यादा ताकतवर और सबसे ज्यादा तारीफ किया गया, उस अल्लाह पर ईमान लाए थे वो मोमिन, तो इसलिए उन्होंने उनको कत्ल किया। और ये वाकया जो है ये एक खास वाकया है, लेकिन ये मामला दुनिया में कई बार हुआ है, ठीक है, और कयामत तक होता रहेगा कि मोमिनीन को कत्ल किया जाता है किस वजह से? कि वो मुसलमान है बस। आज भी हम दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में देख सकते हैं कि मोमिनीन को क्यों कत्ल किया जाता है, क्यों टॉर्चर किया जाता है, उनको क्यों आजियत दी जाती है, सिर्फ इसलिए कि वो अल्लाह पर ईमान लाए, ठीक है, वो हक बोलते हैं सर, सिर्फ वो अल्लाह पर ईमान लाए, वो ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं तो उनको आजियत दी जाती है, उनको कत्ल किया जाता है। जी कमला डन सर, और ऐसे जो लोग हैं उनके साथ क्या होगा? आइए जनाब आगे देखते हैं। इससे पहले एक आयत और है इन लोगों के अंजाम से पहले और मोमिन के लिए जो होगा उनके भी अंजाम से पहले एक आयत और है जिसमें अल्लाह ताला की एक और सिफत अल्लाह ताला ने बयान फरमाई है। ملک السماوات والارض
واللہ سر یہاں تک کر لیجیے سر. الذی جو ہے موصولہ ہے سر. صحیح. اور جو لہو ہے سر جارا مجرور بن کے میں نے متعلق بنایا ہے. اور ملکوں کو مضاف اور السماواتی والارض کو مضاف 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 لے ہے سر, دونوں کے دونوں حطف معطوف کے ساتھ. اور یہ پورے کو سر چونکہ ملکوں کو اوپر پیش ہے مطلب رفع کی حالت میں, اس کو میں نے مبتدا بنایا ہے. اور لہو کو سر خبر مقدم بنا کے سر جملہ اسمیہ بنا دیا ہے. صحیح. اور جملہ اسمیہ جو ہے وہ الذی کے لیے صلہ بن گیا سر. صحیح. اور سر یہ صلہ موصولہ مل کے سر یہ پیچھے جو باللہ العزیز الحمید ہے نا اللہ کی سر یہ صفت ہو گئی سر. مبتدا مؤخر کہہ رہے ہیں, بڑ لہو کو آپ خبر مقدم کہہ رہے ہیں. ایسے ہی جی سر. ٹھیک ہے. اور جملہ اسمیہ جو ہے اس کو صلہ بول آپ نے پورا, یہ صلہ ہو گیا اور جی اس میں موصول اور صلہ مل کے یہ اللہ کی صفت ہو گئی سر. کہ جو پیچھے بات چل رہی ہے اللہ زبردست ہے تعریف والا ہے, انہی کی بات کنٹینیوشن چل رہی ہے کہ وہی وہ ذات ہیں اسی کے لیے بادشاہت ہے آسمان کی اور زمین کی سر. بے شک یہ صفت ثالث ہو گئی اللہ سبحانہ وتعالی کی, وہ ذات ہے جس ہی کی ہے. اب دیکھیں یہاں پہ حسر کا مفہوم ہے آپ دیکھیں تو جس ہی کی ہے بادشاہت آسمانوں کی اور زمین کی. کیونکہ یہاں پہ خبر مقدم ہے اور ہمیں پتا خبر مقدم کرنے کا جو فائدہ حاصل ہوتا ہے کہ جملے میں حسر آ جاتا ہے. ملک السماوات والارض لہ, اس کا ترجمہ ہوگا اللہ کی بادشاہت ہے آسمانوں اور زمین کی اس کے لیے. اور اگر خبر مقدم ہو جائے تو پھر ہوگا اس ہی کی ہے. ٹھیک ہو گیا جی. اور اگلا حصہ آیت کا واللہ علی کل شیء شہید. واللہ علی کل شیء شہید. ہاں جی بہت آسان سا ہے اس کا نام سے بتائیے. جی جی. واو کو سر استنافیہ لیا ہے سر, اور اللہ کو مبتدا اور اللہ کو جارہ, اور کل شہین کو سر مضاف مضاف علیہ بنا کے مجرور بنایا ہے اللہ کے لیے سر. صحیح. اور شہید کو خبر بنایا ہے سر. صحیح. تو یہ جارہ میں متعلق ہوگا سر. صحیح. یہ متعلق ہے کل شہین جو ہے, کل شہین مرکب اضافی ہے, اللہ کل شہین متعلق ہو گیا اور شہید جو ہے وہ خبر ہو گئی. تو یہ پورا جملہ اسمیہ بن گیا سر. اسمیہ ہو گیا اور یہ معطوف ہو گیا. ٹھیک ہے جی جناب. ترجمہ آپ نے کیا واللہ علی کل شیء شہید. ترجمہ کیا ہوگا جناب اس کا؟ اور اللہ ہر چیز پر گواہ ہے. بے شک ماشاءاللہ. ایکسلنٹ سر. اس کو عطف لیں گے, اس کو استنافیہ نہیں لیں گے سر؟ عطف جو ہے وہ اس کو آپ اگر آپ الذی استنافیہ جو ہے وہ بھی لے سکتے ہیں. بالکل. کیونکہ شروع جی جی بالکل. تو آپ اس کو استنافیہ بھی لے سکتے ہیں میرا خیال میں. اور عطف اگر لیں گے تو کس کا ہوگا؟ جو پیچھے والے کنٹینیوشن ہوتی ہے اسی کے ہوتا ہے معطوف. جی جی بالکل. تو اس سے پیچھے جو آیت ہے وہ ہے وَمَا نَقَوْا مِنْ شہید. ٹھیک ہے. تو آپ جو ہے اس کو جو ہے نا اصل میں یہ واو جو ہے نا اس کو ہم واو حالیہ بھی لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اس کو ہم واو حالیہ بھی لے سکتے ہیں. پھر یہ جملہ حال بنے گا. صحیح ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی. بالکل. تو واو حالیہ بھی آپ اس کو لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے جناب. تو کامران یہ ہماری سلائیڈ نمبر کون سی ہے؟ 5 ہے 6 ہے؟ 5 ہے. نمبر 6 اس کی ایک سلائیڈ لے لیجیے. جی سر اگلی آیت میں کروں؟ جی میں بتا دوں, میں بھی لکھ لیتا ہوں پھر کر لوں. جزاک اللہ خیر. ان شاء اللہ. جزاک اللہ سر.
انا سر حرف مشبہ بالفعل ہے اور انا جب آتا ہے تو اس کا ایک اسم ہوتا ہے اور اس کی خبر ہوتی ہے جو کہ ہم آگے آیت میں دیکھیں گے. اللہ زینہ جو ہے اس میں موصول ہے اور موصول جب آتا ہے تو اس کے بعد اس کا صلہ آتا ہے جو کہ عموماً جملہ فعلیہ ہوتا ہے. تو آگے ہمیں فعل ایک نظر آ رہا ہے فتنو. فتنو جو ہے فعل ماضی جمع مذکر غائب ہے اور اس کا مادہ ہے فا تا اور نون باب داد سے ہے فتنا یفتنو اور جمع کا صیغہ ہو جائے گا فتنو. صحیح. آگے المؤمنین یہ حالت نصب میں ہے تو یہ اس کا مفعول بن رہا ہے اور معطوف الیہ بن رہا ہے کیونکہ آگے ہمیں عطف مل رہا ہے. اس کے بعد المومنات, تو المومنات جو ہے معطوف ہو جائے گا اور المومنین معطوف الیہ ہو کے یہ مفعول بن جائیں گے فعل فتنو کے لیے. اور فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ بن کے صلہ بن جائے گا الذین موصولہ کے لیے. ٹھیک ہے. تو یہ معطوف فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کے یہ جملہ فعلیہ ہو گیا اور صلہ بن گیا الذین موصول کے لیے. لیکن ابھی اگلا بھی عطف ہو رہا ہے, ثم عطف آ رہا ہے. تو لم یتوبو جو ہے لم مدارے اخف کرتا ہے اور زوردار نفی لے کے آتا ہے اور فعل مدارے کو معافی معنی جو ہے ماضی کے ساتھ کر دیتا ہے. تو یتوبو جو ہے فعل مدارے جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے اور اخف ہے بسبب لم. اس کا مادہ ہے تا با اور واو فعل ناقص ہے توبا یتوبو سے یہ تبدیل کے بعد بن جائے گا تابا یتوبو. یتوبونا سے یتوبو ہو گیا ہے لم کی وجہ سے. اور اس کے اندر جو ضمیر ہے جو اس کے اندر ضمیر ہے وہ ہم کی ہے. صحیح. فعل اپنے فائل کے ساتھ مل کر جو ہے جملہ فعلیہ ہو گیا اور یہ معطوف ہو گیا پچھلے جملہ فعلیہ پہ. یہ بھی اسم جی اور یہ بھی اسم و انا ہی کہلائے گا. ہاں عطف ہو گیا نا تو آپ اس کو وہ خود بخود عطف ہو گیا فتنو پہ. تو پھر یہ جو ہے یہ دونوں جملے مل کر عطف معطوف ہو کے یہ کہلائے اسم اللہ. ٹھیک ہے جی. اب آگے ہمیں خبر و انہ دیکھیں. آگے جو ہے فلہم عذاب جہنم. فا جو ہے اس کو ہم زائدہ لے رہے ہیں یہاں پہ. لام جارہ ہے, حرف جار ہے, ہم مجرور ہے, جار مجرور مل کر یہ خبر مقدم ہو جائیں گے. اور عذاب و جہنما مداف مداف لئے بن کر یہاں پہ مبتدا مؤخر ہوں گے اور مبتدا مؤخر اور خبر مل کر خبر و اندہ بن جائیں گے. اور محلن حالت اعراب کے حساب سے یہ حالت رفع میں ہوں گے. اور اس کے بعد واو پھر عطف ہے, وہ ہے بھی حالت رفع میں ہے. جی ٹھیک. تو یہ مبتدا مؤخر ہو گیا. صحیح. اس کے بعد پھر واو عطف ہے. صحیح. لہم جار مجرور ہو کے دوبارہ خبر مقدم ہو جائے گا اور عذاب الحریق مداف مداف لئے بن کے پھر مبتدا مؤخر ہو جائیں گے. مبتدا اپنی خبر سیم جی سیم بالکل اور معطوف ہو جائے گا. ٹھیک ہے. تو یہ جملہ اسمیہ جو ہے وہ جملہ اسمیہ پہ معطوف ہو جائے گا. اور یہ جملہ دونوں اسمیہ جملہ اسمیہ مل کے کیا بنیں گے ہمارے ساتھ؟ یہ خبر و انہ بن جائیں گے. یہ خبروں ٹھیک ہے. ماشاء اللہ چلے جی. جی آپ کچھ اور بتا رہے تھے ترجمہ کر دیں جی. اچھا یہ جو فا ہے شروع میں اس کو زائدہ بھی کہا گیا ہے اور میں نے اس کو ترکیب میں فا صلہ والا بھی پڑھا, جیسے کہ ہم نے پچھلی کلاس میں بھی ڈسکس کیا تھا کہ صلہ کے لیے بھی جو ہے وہ حروف آتے ہیں. تو جو ہے اس کو ہم فا صلہ بھی کہہ سکتے ہیں. جی جناب آگے چلیں. ٹھیک ہے. بے شک وہ لوگ جنہوں نے آزمائش میں ڈالا مومن مردوں کو اور مومن عورتوں کو پھر نہ انہوں نے توبہ کی تو ان کے لیے عذاب ہے جہنم کا اور ان کے لیے عذاب ہے جلنے کا. بالکل صحیح. ٹھیک ہے ماشاء اللہ ٹھیک ہو گیا جناب. یس کامران یہ سلائیڈ نمبر 7 ہے. ڈن سر.
ٹھیک ہے جناب, اب میں چاہتا ہوں کہ اگلی جو آیت ہے اس کی ترکیب بالکل ایسے ہی اور بہت سادی ہے, اور ہم ایسی ترکیب پہلے کر بھی چکے ہیں, تو آپ سب اگر اس کو مصحف میں دیکھیں اپنے پاس, ان الذين امنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الانهار ذلك الفوز الكبير. جی منور صاحب اس کو اورلی کریے ہمارے لیے. جی سر. اچھا سر, اس میں انا پھر مشبہ بالفعل ہے, الذين موصول ہے, امنوا فعل ماضی جمع مذکر غائب ہے, اور اس کا مادہ ہے حمزہ میم اور نون, باب افعال سے ہے, امنا یؤمنوا تبدیل کے بعد یہ آمنو بن جائے گا, واو عطف ہے, عملو فعل ماضی جمع مذکر غائب ہے, عین میم لام اس کا مادہ ہے, باب سین سے ہے, عملا یا عملو, اور یہ الصالحاتی جو ہے یہ مفعول بہی ہے فعل عملو کے لیے, تو فعل اپنے فاعل سے مل کر معطوف ہو جائے گا فعل عملو کے لیے, معطوف معطوف کے لیے مل کر جملہ فعلیہ بن جائیں گے اور صلہ بنیں گے الذینہ موصول کے لیے, اور موصول اور صلہ مل کر اسم و انا بن جائیں گے حروف انا کے لیے, اسم و انا بن جائیں گے. اس کے آگے جو ہے صحیح آمنوا وعملوا الصالحات, یہ جو ہے جملہ فعلیہ ہو گیا, صلہ ہو گیا الذینہ کے لیے, اور موصول اور صلہ مل کے اسم و انا بن گیا. صحیح, اسم و انا بن گئے. آگے ہے لہم جنات تجری من تحت الانہار, لہم جار مجرور ہو کر خبر مقدم ہو جائے گا, جنات جو ہے یہ اپنا مبتدا ہے, لیکن یہاں پہ جنات جو ہے موصوف بھی بن رہا ہے, تجری فعل مدار واحد مونس حاضر کا صیغہ ہے, جیم را یا با دوت سے جر آیا, یجری یو تبدیلی کے بعد یجری اور پھر تجری, تو اپنا جنات التجری موصوف اور صفت مل کر یہ مبتدا مؤخر بن جائیں گے, اور مبتدا خبر سے مل کر جملہ اسمیہ بن جائے گا, اور یہ خبر و انا بن جائے گا. خبر و انا, ہاں ٹھیک ہے, بالکل صحیح ہے جنات. اچھا, اس میں آپ تجری من تحتیہا الانہار کو پورا جوڑیے. جی, آگے من جار ہے, تحتیہا تحتی جو ہے یہ ظرف ہے اور مضاف بن کے آ رہا ہے, یہاں پہ مضاف مضاف ملے مل کر مجرور بن جائے گا حرف من جار من کے لیے, جار مجرور مل کر متعلق فعل ہو جائیں گے تجری, اور الانہارو جو ہے یہ فائل بن جائے گا فعل تجری کے لیے, تو فعل تجری مونس فائل تجری سر مونس ہے جناتن کی وجہ سے. نہیں, تجری جو ہے وہ جناتن کی وجہ سے مونس نہیں ہے, کیونکہ تجری جو ہے وہ الانہار اس کا فائل ہے نا. جی, الانہار فائل ہے اس کا. صحیح, الانہار جو ہے غیر عاقل کی جمع ہے, تو اس وجہ سے وہ مونس ہو گیا. ٹھیک ہے, تو فعل اپنے فائل متعلق اور مفعول سے فائل سے مل کر جملہ فعلیہ ہو گیا, اور جملہ فعلیہ ہو کر جی تجری من تحتیہا الانہار یہ جملہ فعلیہ ہو گیا. ٹھیک ہے, تجری جو ہے فائل ہے, تجری جو ہے فعل ہے, اس کا فائل الانہار ہے کہ بہتی ہیں نہریں, من تحتیہا یہ مرکب جاری ہو کر متعلق ہو گیا. ٹھیک ہے جی, بہتی ہیں نہرے اس کے نیچے سے, اس کے نیچے سے ہا کی جو ضمیر ہے من تحتیہا میں, یہ جنات کی طرف جاری, تجری من تحتیہا الانہار یہ جملہ فعلیہ ہو کر جو ہے کیا بنے گا, یہ صفت بن جائے گا جناتوں کی. صحیح, یہ صفت بن جائے گا جنتوں کی, یعنی ان باغات کی یہ صفت بن گئی, کہ ان باغات کی صفت کیا ہے کہ ان کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی. صحیح جی. اچھا جی, اب آپ ان موصوف اور صفت کو ملا کر جو ہے وہ مبتدا مؤخر بنا لیں گے جنات جی. صحیح, اور لہم جی. جو ہے وہ خبر مقدم ہو کے جملہ اسمیہ ہو کے کیا ہو گیا, یہ جملہ اسمیہ ہو کے خبر و انا ہو جائے گا. خبر و انا ہو جائے گا, ماشاء اللہ, تو پورا جملہ بن گیا, ان الذين امنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الانهار. اس کی ترکیب پچھلی آیت جیسی بھی ہے, اور تقریباً اس کی ترکیب ملتی جلتی ہم نے سورۃ البینہ میں بھی کی ہے جناب, آخری دو آیات میں. ٹھیک ہے جناب, تو اس کا اور آخری حصہ. جی جی سر, آپ نے انہاروں کو جو ہے ساتواں صیغہ تجری, تو آپ نے بتایا تھا پہلا صیغہ اور چوتھا صیغہ ہو تو اس کا فائل کو آگے ڈھونڈتے ہیں نا,
یہ تجری تو سر ساتواں صیغہ ہے, اس کا فائل آگے کیوں ہے؟ تو چوتھا صیغہ کیا ہوگا شاہد صاحب اگر اس کو آپ ساتواں صیغہ لے لیں؟ چوتھا صیغہ ہے, ساتواں نہیں. اچھا چوتھا صیغہ ہے سر, تو پھر مذک, اچھا مونث ہوا سر. ٹھیک سر, اور جنات کو سر ہم نے وہ لیا ہے موصوف. ٹھیک ہے سر, آخری آیت سر اس کی ہے ذالک الفوز الکبیر. ذالک کا اس میں اشارہ ہے, یہاں پہ یہ مبتدا بن رہا ہے اور فوز الکبیر موصوف اور صفت بن کے خبر بن رہے ہیں مبتدا کی. تو مبتدا اپنی خبر کے ساتھ مل کر جملہ اسمیہ بن گیا ہے. اچھا یہاں پہ آپ ہمیں یہ بتا سکتے ہیں کہ, ہاں جی بولیے. میں یہ پوچھا تھا کہ یہ جملہ اسمیہ یہاں پہ اس کو ہم کس طرح لنک کریں گے, کسی آیت سے لنک کریں گے یا الگ ہے بالکل؟ آپ اس کو استنافیہ کہہ دیں گے, جملہ بالکل استنافیہ کے آگے جو ہے وہ ایک بات آ رہی ہے. اچھا یہاں پہ آپ نے جملہ اسمیہ بنایا, تو اس میں ہمیں مبتدا جو ہے وہ اس میں اشارہ ہے, وہ بھی معرفہ ہوتا ہے, خبر بھی معرفہ ہے, الفوز الکبیر. تو اس سے کیا فائدہ حاصل ہوتا ہے؟ یعنی یہاں پہ خبر بھی جو ہے وہ معرفہ ہے, مبتدا بھی معرفہ ہے, خبر بھی معرفہ ہے. تو ہم ایسا جب ہم دیکھتے ہیں تو اس سے ہمیں کیا فائدہ حاصل ہوتا ہے؟ جی اور کوئی بتائے سر. ہم اس کو بھی کیا خبر انہ میں انکلوڈ نہیں کر سکتے کیا سر؟ نہیں کر سکتے, یہ پورا جملہ ہے نا. جی سر. اور معطوف بھی نہیں ہے. جی جناب. اگر معطوف ہوتا تو کر سکتے تھے. جی جناب. اور کوئی بتائے مجھے کہ یہاں پہ الفوز الکبیر جو ہے وہ خبر اگر معرفہ ہے تو اس سے کیا فائدہ حاصل ہو؟ اچھا چلے میں سوال دوسری طرح پوچھ لیتا ہوں. ہم آپ نے پڑھا تھا ایک ٹاپک جس میں ہم خبر کو معرفہ کرتے ہیں, کس لیے کرتے ہیں سر؟ حصر کے لیے سر. حصر کے لیے, ماشاء اللہ. ٹھیک ہے جی. حصر جملہ اس میں لانے کے لیے تقدیم و تاخیر بھی ہوتی ہے, جیسے ابھی ہم نے سورہ مبارکہ میں بھی دیکھی انما کا استعمال ہوتا ہے کلمات الحصر. اور تیسرا جو ہم نے ڈسکس کیا ابھی بھی کہ نفی کے ساتھ اللہ آتا ہے تو اس سے بھی حصر آتا ہے. سورہ مبارکہ میں نہیں تھا لیکن ڈسکشن میں ہمارے. ٹھیک ہے جی. اور چوتھا طریقہ جو ہے وہ یہ ہے کہ خبر کو معرفہ. تو یہاں پہ خبر جو ہے معرفہ کی گئی ہے, اور جب خبر معرفہ ہوتی ہے نا تو یہاں پہ بہت امپورٹنٹ ہے, نوٹ کر لیجئے کہ خبر جب معرفہ ہوتی ہے تو حصر آ جاتا ہے جملے میں, جیسے کہ اس جملے میں آ گیا ہے. اب اس کا ترجمہ آپ کریں گے ذالک الفوز الکبیر, یہ ہی ہے بڑی کامیابی. ٹھیک ہے جی. آپ اس میں حصر لا کے ترجمہ کریں گے کیونکہ اس میں خبر معرفہ ہو چکی ہے. یہ ہی ہے بہت بڑی کامیابی. ٹھیک ہے جی. کامیابی بہت بڑی یہی ہے بس, اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے. اچھا جی. اور پھر ہم نے یہ بھی پڑھا تھا کہ جب خبر معرفہ ہو جاتی ہے تو درمیان میں ضمیر فصل بھی لائی جاتی ہے جو کہ مبتدا کے مطابق ہوتی ہے رفع والی. ٹھیک ہے. جیسے ہمیں دوسرے مقامات پہ بہت بہت ساری جگہ جب ایسی ہی آیات آتی ہیں تو ہمیں ملتا ہے ذالک هو الفوز العظیم. ٹھیک ہے جی. تو ہوا بھی ہمیں ہوا کے ساتھ بھی ملتی ہے. تو یہ بہترین اگزامپل ہے یہ بات جاننے کے لیے کہ ضمیر فصل ضروری نہیں ہے کہ لائی جائے. ٹھیک ہے جی. جو اصل چیز ہے وہ یہ ہے خبر کو معرفہ کر دیا. جب خبر معرفہ کر دی جائے تو حصر آ جاتا ہے. پھر ضمیر فصل کبھی لائی جاتی ہے کبھی نہیں لائی جاتی, عموماً لائی جاتی ہے. ٹھیک ہے جی. زیادہ تر لائی جاتی ہے, لیکن نہیں بھی لائی جائے تو جملے میں حصر تو موجود ہے اور یہ مبتدا اور خبر. بارک اللہ فیکم. چلیں جناب. تو یہ جو ہے وہ ہماری آیت نمبر 11 تک ہو گئی انشاءاللہ. آیت نمبر 12 سے. ہاں جی بالکل. اس آیت کا ترجمہ کیجئے. بے شک وہ جو ایمان لائے اور انہوں نے عمل کیے نیک, ان کے لیے باغات ہیں, بہتی ہیں ان کے نیچے نہریں, یہی کامیابی ہے بہت بڑی. ٹھیک ہے جناب. تو جناب جو لوگوں نے مسلمانوں کو فتنے میں ڈالا, آزمائش میں ڈالا, قتل کیا, ان کا انجام بھی ہمیں پتہ چل گیا آیت نمبر 10 میں. اور جو مومنین ہیں جنہوں نے ایمان لایا اور نیک عمل کرتے رہے, تو ان کا انجام بھی ہمیں پتہ چل گیا آیت نمبر 11 میں کہ ان کے لیے باغات ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں, اور یہی ہے بڑی کامیابی. اچھا جناب, اب جو ہے وہ اصحاب الحدود کا جو واقعہ ہے وہ مختصراً آپ کے سامنے
میں بیان کر دیتا ہوں. صحیح مسلم کی حدیث ہے, گزشتہ زمانے میں ایک بادشاہ کا جادوگر تھا. جب وہ جادوگر بوڑھا ہو گیا تو اس نے بادشاہ سے کہا کہ مجھے ایک ذہین لڑکا دو جسے میں یہ علم سکھا دوں. چنانچہ بادشاہ نے ایک سمجھدار لڑکا تلاش کر کے اس کے سپرد کر دیا. لڑکے کے راستے میں ایک راہب بھی رہتا تھا. یہ لڑکا اس کے پاس جا کر بیٹھا اور اس کی باتیں سنی اور پسند آ گئی. اس کے بعد یہ لڑکا آتے جاتے اس کے پاس بھی بیٹھتا اور اس کی باتیں سنتا. اس طرح سلسلہ چلتا رہا. ایک مرتبہ یہ لڑکا جا رہا تھا کہ راستے میں ایک بہت بڑے جانور شیر یا سانپ وغیرہ نے لوگوں کا راستہ روکا ہوا. لڑکے نے سوچا کہ آج میں پتہ کرتا ہوں کہ جادوگر صحیح ہے یا راہب. اس نے ایک پتھر پکڑا اور کہا, اے اللہ, اگر راہب کا معاملہ تیرے نزدیک جادوگر کے معاملے سے بہتر ہے اور پسندیدہ ہے تو اس جانور کو مار دے تاکہ لوگوں کی آمد و رفت جاری ہو جائے. یہ کہہ کر اس نے پتھر مارا اور وہ جانور مر گیا. لڑکے نے یہ جا کر یہ واقعہ راہب کو بتلایا. راہب نے کہا کہ بیٹے, اب تم فضل و کمال کو پہنچ گئے ہو اور تمہاری آزمائش شروع ہونے والی, لیکن اس دور ابتلا میں میرا نام واحد نہ کرنا. یہ لڑکا مادرزاد, اندھے, ابرس اور دیگر بعض بیماریوں کا علاج بھی کرتا تھا, لیکن ایمان باللہ کی شرط پر. اس شرط پر اس نے بادشاہ کے ایک نابینا مصاحب کی آنکھیں بھی اللہ سے دعا کر کے صحیح کر دی. یہ لڑکا یہی کہتا تھا کہ اگر تم ایمان لے آؤ گے تو میں اللہ سے دعا کروں گا, وہ شفا عطا فرما دے گا. چنانچہ اس کی دعا سے اللہ سبحانہ تعالی شفا یاب فرما دیتا. یہ خبر بادشاہ تک بھی پہنچی تو وہ بہت پریشان ہوا. بعض اہل ایمان کو تو اس نے قتل کروا دیا. اس لڑکے کے بارے میں اس نے چند آدمیوں کو کہا کہ اسے پہاڑ کی چوٹی پر لے جا کر نیچے پھینک دو. اس نے اللہ سے دعا کی, پہاڑ میں لرزش پیدا ہوئی جس سے وہ سب گر کر مر گئے اور اللہ نے اسے بچا لیا. بادشاہ نے اسے دوسرے آدمیوں کے سپورٹ کر کے کہا کہ ایک کشتی میں بٹھا کر سمندر کے بیچ میں لے جا کر اسے پھینک دو. وہاں بھی اس کی دعا سے کشتی الٹ گئی جس سے وہ سب غرق ہو گئے اور یہ بچ گیا. اس لڑکے نے بادشاہ سے کہا کہ اگر تو مجھے ہلاک کرنا چاہتا ہے تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ کھلے میدان میں لوگوں کو جمع کر اور بسم اللہ رب الغلامی, لڑکے کے رب اللہ کے نام سے کہہ کر مجھے تیر مار. بادشاہ نے ایسا ہی کیا جس سے وہ لڑکا مر گیا, لیکن سارے لوگ پکار اٹھے کہ ہم اس لڑکے کے رب پر ایمان لائے. بادشاہ اور زیادہ پریشان ہو گیا. چنانچہ اس نے خندقیں کھدوائیں اور اس میں آگ جلوائی اور حکم دیا, جو ایمان سے انحراف نہ کرے اس کو آگ میں پھینک دو. اس طرح ایماندار آتے رہے اور آگ کے حوالے ہوتے رہے, حتیٰ کہ ایک عورت آئی جس کے ساتھ ایک بچہ تھا. وہ ذرا ٹھٹکی تو بچہ بول پڑا کہ اماں صبر کر, تو حق پر ہے. صحیح مسلم, حدیث نمبر 3005. اور دوسرے مقامات, دوسرے مفسرین نے دوسرے واقعے بھی بیان کیے ہیں, تو ممکن ہے کہ اس قسم کے متعدد واقعے مختلف جگہوں پر واقع ہوئے ہوں. تو یہ واقعہ ہے جو اصحاب الخطوط کے بارے میں صحیح مسلم میں آیا ہے. تو بات کیا پتہ چلی کہ وہ جو لڑکا تھا اس کا بھروسہ صرف اللہ پر تھا, ایک مسلمان تھا, اور اللہ تعالیٰ اس کی جو بھی دعا قبول فرماتا, وہ اللہ تعالیٰ سے جو بھی دعا کرتا وہ اسی شرط پہ کرتا کہ وہ شخص ایمان لائے, مسلمان ہو جائے, اور پھر وہ دعا کرتا اور اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول فرما دیتا. اور دیکھیں, بڑا ہی ذہین لڑکا تھا, اس کو پتا تھا, مسلمان تھا, کہ مرنا تو سب نہیں ہے. تو بادشاہ سے بھی اس نے جو ہے وہ ایمان والے کلمات کہلوا ہی دیے تھے, اور جیسے ہی بادشاہ نے وہ کلمات کہے بسم اللہ رب الغلام کے, اس لڑکے کے رب اللہ کے نام سے, تو لڑکا مر گیا. لیکن جو سب لوگ تھے انہوں نے جب یہ دیکھا, کیونکہ جمع ہوئے ہوئے تھے میدان میں, کہ اس نے اللہ کا نام لیا ہے, تو سب ایمان لے آئے. تو وہ لڑکے نے جو کام تھا وہ اپنا کام کر دیا, مسلمان لڑکا تھا. اور پھر بادشاہ جو ہے اس نے یہ خندقیں کھدوائیں, اور جو ایمان لایا زیادہ تر لوگ ان کو ان خندقوں میں ڈالا ہے آگ والے. واللہ عالم. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.